جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में आप लोगों को जी आया नो खुश आमदीद। और आने वालों को, देखने वालों से दरख्वास्त है, अपने प्यारों से भी कहिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती तजावीज़ से हमें जो है वो नवाजें, ताकि हम आपकी आरा की रोशनी में अपने काम को मज़ीद प्रोग्रेस कर सकें। जी आयानु जी, खुश आमदीद। नवंबर का 3rd वीक, डेट्स नोटिस कर लीजिएगा। ये जो डेट्स मैं आपको देने जा रही हूँ, 12th नवंबर से हम शुरू कर रहे हैं और ये 20th नवंबर पे मैं इसको एंड करने जा रही हूँ। इस हफ्ते में एक ही सितारे ने जगह बदली है, लेकिन हम 8 नवंबर और 10 नवंबर में पिछले हफ्ते जो सितारों ने बिलतरतीब अपनी जगहों को बदला है, उन्हीं को डिस्कस करेंगे कि 12 सितारों को वो कैसे कोज़ी करेंगे, कैसे रिलीफ देंगे, किस हाउस में मिलेगा। ये इसके लिए आपको अपने 12 सितारे सुनने पड़ेंगे। सबसे पहले हम आपको हमेशा कहते हैं हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान, जिसने अपनी ज़ाती रीडिंग करानी है, क्योंकि ये तो जनरलाइज सितारे होते हैं जो मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाती हूँ। एक इंसान जिस डेट पे, जिस वक्त में, जिस नाम के साथ दुनिया में आया है, उसकी एक अलग डेस्टिनी होती है, जिसको हम इंडिविजुअल जायचा कह सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपनी रीडिंग कराने में, टेलीफोनिक या विजिटिंग, ये मेरे राइट साइड पे जो नंबर है, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं नहीं करना। लंबी कहानियों की बजाय आप उन्हें लिखें कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, व्हाट इज़ द प्रोसेस, व्हाट इज़ द प्रोसीजर। यहीं से आपको मैसेजेस आएंगे। देर सवेर हो जाती है क्योंकि पिछले कुछ क्लाइंट्स को बहुत लंबा वेट करना पड़ा था। मैं 6 हफ्तों के लिए पाकिस्तान में नहीं थी, लेकिन आपके पास मैं रेगुलर आती रही हूँ। तो 6 हफ्ते में अपने मुल्क में नहीं थी, जिसके लिए मेरे टेलीफोन क्लाइंट्स खासा उन्होंने परेशानी उठाई। लेकिन मेरे रब का शुक्र है कि मैंने जेट लैग की परवाह किए बग़ैर अपने जो 1 हफ्ते के अंदर अंदर अपने फ़ोन के क्लाइंट्स को समअप किया, और अल्लाह से उनसे साथ साथ माफ़ी मांग के भी किया कि मेरी वजह से आपको जो इंतज़ार की ज़हमत उठाना पड़ी। इस नंबर का एक भी डिजिट दाएं से बाएं आप लोग नहीं करेंगे, वरना आप शिकार हो जाएंगे किसी की जो है ना वो अगर आपको यहाँ से जवाब नहीं आ रहा, तो ये नंबर जो है ये फॉर कंप्लेंट्स नंबर है। इस पे आप अपनी कंप्लेंट हमें दे सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि हमें वो टेक्स्ट मैसेज करें, व्हाट्सएप ना करें। मेरे से इतना व्हाट्सएप आता है कि अगर वो मैं पढ़ने लगूँ, मेरे तो अपने व्हाट्सएप मुझसे कंप्लीट नहीं होता। तो शिकायत सेल का अगर मैं व्हाट्सएप पढ़ने लगूँगी, मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्टी हो जाएगी। मुझे सांस नहीं आ रही अभी तक, अपने काम से ब्रेक नहीं आ रही कि मैं आप लोगों के लिए कुछ सिस्टम एक राइज कर सकूं, कि मैं इसको थ्रू वेबसाइट ही सारा कर दूं। खैर जो है, और जो जो लोग नहीं जानते, जो नए ज्वाइन करने वाले हैं, प्लीज़ ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है। ये मैं हर अपने मोनोलॉग में ये बात बोलती हूँ, ये अंदाज़ों का इल्म से मैं कहती हूँ। ऑल दो कि मेरे रब ने पिछले गुज़िश्ता 3 साल से, वैसे पाकिस्तान में इतनी सियासी पेशगोइयों का रिकॉर्ड बड़े बोल में मेरा रब ना ले ले किसी का भी नहीं है, लेकिन मेरे रब ने पिछले 3 सालों से तो मेरे पूरे पैराग्राफ की इज़्ज़त रखी है और सुरखरू किया मुझे इल्मी पेशगोइयों में, चाहे वो किसी के दिल पे नागवार थीं या किसी को रास आईं। लेकिन मेरा काम है इल्मी पेशगोइयाँ करना। ज़ाती पसंद नापसंद के ऊपर अगर मैं काम करती, तो बाकी अपने बरादरी के लोगों की तरह मैं भी शायद आपसे छुप रही होती इस वक्त में। तो मुझे ये अल्लाह माफ़ी, मैं किसी से मुकाबला नहीं कर सकती, क्योंकि इल्मी पेशगोई हैं, मैं भी गलत हो सकती हूँ, मेरे भी अंदाज़े गलत हो सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पे क्रेडिट नहीं लेना चाहती, लेकिन क्योंकि इल्म की पेशगोइयाँ थी, आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए कहीं गूगल करके आप सामिया खान की सियासी पेशगोइयाँ आप लोग देख सकते हैं, तो आप लोगों को ख़ुद भी थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा। फिर भी ये अंदाज़ों का इल्म है, इम्कानात का इल्म है। ना ख़ुद गुनहगार होइए, ना मुझे कीजिए, ताकि अब मेरे पास अल्लाह पाक ने बड़े महदूद से 4 इल्म दिए हैं। एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री, कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये एक आम प्लेइंग कार्ड्स हैं, ईरानी इल्म है।
جب آپ مجھ سے ملتے ہیں تو میں ان 4 علوم سے آپ کی مدد کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ اب ہم بغیر تاخیر کیے چلتے ہیں اپنے ہاروسکوپ کی طرف کہ 12 ستاروں میں کیسے کیا تبدیلیاں 8 نومبر اور 10 نومبر کے بعد جو ایک ہلکا پھلکا ٹائم شروع ہوا ہے، اب ہمارے ستاروں کو کہاں ان کی سفوکیشن ختم ہوگی۔ لیکن وعدہ کریں کہ پورے 12 ستارے میرے ساتھ سنیں گے، بیچ میں مجھے چھوڑ کے نہیں جائیں گے۔ پتہ چل جاتا ہے ایک بھی بندہ اس کو ڈسکنیکٹ کر دے، اتنا ڈیجیٹل میڈیا جو ہے نا وہ آرگنائزڈ ہے کہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے اس نے یہاں سے یہاں تک دیکھا تھا۔ تو یہ زیادتی نہ کریں، پورا دیکھیں تاکہ میرا بھی حوصلہ رہے گا۔ کئی باری کام کی باتیں کسی اور پلانٹ میں کر رہی ہوتی ہوں۔ میرا خیال ہے مونولوگ زیادہ لمبا ہو گیا، اب ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں اور چلتے ہیں 12 ستاروں کی طرف۔ اسٹے ود اس، تھینک یو۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامیہ خان لاؤنج میں زون سی کو خوش آمدید۔ پہلا ستارہ زون سی کا سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس، اور جو ہے جن کا نام اردو میں فے سے، انگلش میں ایف سے جن کا نام شروع ہوتا ہے اور جن کو اپنی تاریخ پیدائش کا نہیں معلوم ہے، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں۔ تو جی شروع ہوتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کا نومبر کا تیسرا ہفتہ کیا میسج ہم اس کا میسج پڑھ پاتی ہوں میں، اور اس کو نوٹ کر لیجئے گا ڈیٹس کو۔ 12 نومبر سے ہم کہانی شروع کریں گے اور ہم اسے ختم کریں گے 20 نومبر پہ۔ تو پیچھے کچھ کہانی کا ذکر کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں چیزوں کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی۔ 16 سپٹمبر سیجیٹیرینز، دین 23 اکتوبر اور لاسٹ ڈیٹ تھی 8 نومبر۔ یہ 3 تاریخیں اس سال کا دوسرا سپیل تھا جو کہ ذرا سخت تھا۔ یہ سخت سپیل آپ کو آپ کے کیریئر میں ہٹ کر سکتا تھا، رومانس کے معاملات کو ڈسٹرب کر سکتا تھا، بچوں سے ریلیٹڈ وسوسے تفکرات ڈال سکتا تھا، دنیاوی خواہشات میں مایوسی پیدا کر سکتا تھا۔ پہلا اس میں ریلیف کا جھونکا آتا ہے 8 نومبر آنورڈز، تاکہ وہ جو جتنی یہ سفوکیشن تھی یہاں سے اینڈ ہوتی ہے جو ہے، بلکہ پہلا جھونکا تو آ گیا تھا 16 سپٹمبر جو آپ نے سروائیو کرائی، دوسرا آیا 23 اکتوبر جو آپ لوگوں نے سروائیو کرائی، اور تیسرا شروع ہوتا ہے 8 نومبر۔ یہاں سے ہم کہانی شروع کرتے ہیں۔ آپ نے 3 تاریخیں جو ہے اس ہفتے کی، ان 3 تاریخوں میں آپ نے ضرور صدقہ کر دینا ہے۔ 12، 13 اور 14 نومبر، 12 نومبر، 13 نومبر اینڈ 14 نومبر۔ ان 3 تاریخوں میں آپ نے اپنا صدقہ لازمی دے دینا ہے تاکہ آنے والے ویک میں کوئی قسم کی سفوکیشن آپ کو پریشان نہ کرے۔ 15 نومبر سے ستارے کی پوزیشن بالکل آپ کے حق میں ہو چکی ہے، بلکہ 10 نومبر سے بھی آ چکا ہے۔ اس وقت ستارہ آپ کو کوزی کر رہا ہے آپ کے ریلیشن شپ میں، ذرا اندر ایک کانفیڈنس کی فیلنگ دیتا ہے آپ لوگوں کے لیے۔ یہاں پہ 10 نومبر آنورڈز اس کی پوزیشن بہتر ہو چکی ہے۔ 17 اور 18 میں کہیں سے کوئی مالی ریلیکسیشن بھی آپ کو ملنی چاہیے۔ 19 اور 20 کی جو 2 تاریخیں ہیں، اس میں ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کو ہو سکتا ہے کسی ڈومیسٹک سفر پہ لے کے جائے، یا اگر کسی، شکر ہے پیس کی انڈیکیشن ہے، اگر کسی رشتہ داریوں کی پنچایت بھی ڈیل کرنی ہے تو بھی یہ تاریخیں آپ کی فیور میں ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا، تاریخوں کو ہم نے پڑھ لیا۔ اب ہم آتے ہیں، میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی کہا تھا کہ بہت سارے سیجیٹیرینز کی زندگیاں ان کے گھر کی جو لائف ہے اس میں ٹرانسفارمیشن انڈیکیٹ کرتی ہیں۔ ہو سکتا ہے گھر والوں سے دور، گھر والوں کی بہتری میں جانا نہ پڑ جائے، یا گھر کی اگر بنیاد رکھی ہے تو وہ تھوڑا سا اس میں ڈیلے ٹیکٹس آ سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ سرخرو بھی ہوں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو ہے ایک ستارے کی جو پوزیشن ہے سیجیٹیرینز جو ہمیں آپ کے لیے یہاں پہ دیتی ہے، ہیلتھ ایریا میں آپ کے لیے کوئی گڈ لک ہوتی ہے،
آپ کی جاب ایریا میں آپ لوگوں کے لیے کوئی گڈ لک ہوتی ہے، آپ کی جاب ایریا کے اندر کوئی بہترین جاب اپرچونٹی جو ہے وہ آپ کو مل سکتی ہے، اور جو اللہ نہ کرے بیمار تھے سیجیٹیرینز، انہیں رب تعالیٰ غیب سے شفا دے سکتے ہیں۔ آپ اپنی صحت پہ کوشش کرتے رہیے، نومبر اور دسمبر پورا، رب نے چاہا تو جنوری میں آپ اس کے بہترین رزلٹس دیکھیں گے۔ لیکن اگر آپ نے اپنی جو ہے کیئر نہ کی تو ویٹ پٹ آن کرنا، ایزیلی پٹ آن کرنے کی بھی انڈیکیشن اس میں نظر آتی ہے۔ یہ اللہ کا شکر ہے کہ دوستیوں والا ہاؤس اب بہتر ہو گیا ہے 8 نومبر کے آنورڈز۔ کوئی دنیاوی خواہش بھی پوری ہوگی، بچوں سے ریلیٹڈ بھی کوئی تھوڑا سکون کی سانس آپ کو انشاءاللہ آئے گی جو یہ ستارہ سٹرونگ ہوتا جائے گا۔ دماغی طور پہ بھی اب آپ جو ہے اپنے آپ کو ذرا ایکٹیو اور چوکس محسوس کریں گے، لیکن یہ والا وقت نیندیں اڑا سکتا ہے۔ ٹریفک کے معاملات میں ذرا محتاط چلیے گا، اوور سپیڈنگ آپ لوگوں نے بالکل نہیں کرنی۔ سیڑھیاں اترتے چڑھتے ہوئے بھی اپنا بہت دھیان رکھیے گا، جلد بازی میں نیچے دیکھ کے چلنا ہے، جلد بازی میں تیز تیز نہیں چلنا، تیز گاڑی نہیں چلانی، کوئی تیز سواری نہیں چلانی۔ اور مطلب پازیٹیو ہیں ستارے، لیکن ہم آپ کو چھوٹی چھوٹی سی جو وارننگز ہوتی ہیں وہ میرا کام ہے کہ آپ کو انفارم کر دوں۔ اب ہم چلتے ہیں اگلے ستارے کی طرف جس کا نام ہے کیپریکون، یعنی کہ برج جدی، جن کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام انگلش میں جے جگ والا، جی گرل والا، زی زیبرے والے سے اگر آپ کے نام شروع ہوتے ہیں تو آپ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں اگر آپ کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے۔ تو جی دیکھتے ہیں کہ 12 نومبر سے جو ویک شروع ہوا ہے اس کو 20 نومبر میں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں تاریخیں آپ کے لیے کیا کہتی ہیں، لیکن کچھ آج ہم ذکر کر رہے ہیں کچھ پچھلی تاریخوں کا۔ ہمارے کیپریکونینز نے بھی 3 تاریخیں سروائیو کرائی ہیں ماضی میں۔ پہلی تاریخ تھی 16 سپٹمبر، یہ ہمارے جو کیپریکونین اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی لگ پتہ گیا ہوگا، یہ میرا ٹپیکل پنجابی سٹائل ہے کہ یہ ڈیٹ تھوڑی سی بھاری تھی۔ اس کے بعد 23 اکتوبر، خدا نخواستہ یہ جو ہمارے کیپریکونینز بزنس میں تھے یا جن کو جو ہے وہ جو بھی کوئی ایسے اس میں بزنس ہو گیا، سوشل اس میں ڈائری ہو گئی، یا کیریئر میں جو لوگ تھے ان پہ جو ہے تھوڑا سا یہاں پہ ان کے لیے ریسٹرکٹڈ ایریا نظر آتا ہے یہ ان تاریخوں کی وجہ سے۔ آخری تاریخ تھی 8 نومبر، ٹھیک ہو گیا۔ یہ تینوں آپ نے جو سروائیو کرائی ہیں تو سب سے میجر ریلیف ملا ہے ہمارے کیپریکونین اسٹوڈنٹس کو، اور 8 نومبر کے بعد جو میجر ریلیف ملے گا وہ ملے گا ہمارے جو ہے جو ہمارے وہ ہیں بزنس میں جو لوگ ہیں ان کو، اور جن کی کوئی امیدیں ہیں اپنے دوستوں سے وابستہ وہ بھی سب پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ سب سے پہلے ہم ذرا تاریخوں پہ آ جائیں۔ 12 جو ہے نومبر سے لے کے جو ہے 12، 13، 14، 15، 16، یہ 5 تاریخیں، ویسے تو ستاروں کی پوزیشن ٹھیک ہے لیکن کرنٹلی تھوڑی سی ستاروں کی جو پوزیشن ہے وہ تھوڑی ڈاؤن ہے، تو میرا آپ کو یہ مشورہ یہاں پہ ہوگا کہ آپ لوگ جو ہے کوئی حسب توفیق کوئی بھی چیز خیرات کر دیجیے گا۔ ویسے تو اللہ کا شکر ہے کہ 8 نومبر سے بھی ستارہ ٹھیک ہے، 11th ہاؤس کی پوزیشن بھی ستاروں کی ٹھیک ہے، 10 نومبر سے ایک ستارہ دماغی طور پہ بھی پیسفل کر رہا ہے، تو ویسے خطرے کی بات نہیں ہے، لیکن کوئی بات نہیں، اللہ کی راہ میں حسب توفیق تھوڑا سا کوئی نکال دینا۔ پھر 17 آنورڈ ستارے کی پوزیشن بالکل فرسٹ کلاس ہوتی ہے، اور 19 اور 20 تک کوئی فائنینشیل ریلیف بھی آپ کو دیتی ہے۔ تو پہلی 5 تاریخیں یعنی 12 نومبر سے لے کے 16 نومبر کی نیت سے آپ نے حسب توفیق کوئی بھی چیز صدقہ کر دینی ہے، تاکہ کسی قسم کی بدمزگی سے بھی ہم نہیں قدرت سے امان آپ کو ہو۔ 17، 18، 19، 20 بالکل پرفیکٹ ہیں، کہیں سے میجر
अल्लाह ताला कोई फाइनेंशियल आसानी भी आपको मिल सकती है कैप्रिकॉर्नियंस। अब हम आते हैं बड़े सितारों पे। ख़ानदानी रिश्तेदारियाँ या फैमिली हाउस में अभी भी ज़रा केयरफुल चलिएगा। ये तो चले शुक्र है कि सितारा नुकसान नहीं करा रहा, लेकिन कुछ अच्छे की इंडिकेशन भी यहाँ पे नज़र नहीं आती। इस वक्त अगर कोई पॉजिटिव झोंका आप लोगों के लिए जो कैप्रिकॉर्नियंस नज़र आता है, वो नज़र आता है आपकी लव लाइफ में या बच्चों से रिलेटेड मामलात, कोई उनकी कामयाबी, कोई उनकी दुनियावी जो है मामलात जो हैं उसमें आप सुरखरू होते हुए नज़र आते हैं। अपने बच्चों से जो रिलेटेड आपके मामलात हैं उसमें सितारा आपको सुरखरू कर सकता है। जो कैप्रिकॉर्नियंस बिज़नेस में है उनके लिए बेहतरी बन रही है, और वो कैप्रिकॉर्नियंस जिनकी दुनियावी ख्वाहिशात के अंदर अगर कोई डिले या प्रॉब्लम्स आ रहे थे उसमें भी अब जो है सितारे एक्टिव हो गए हैं, स्पीड अप कर रहे हैं मामलात दुनियावी, और इंशाल्लाह जिस चीज़ की आप कोशिश कर रहे थे कैप्रिकॉर्नियंस आप अचीव भी करेंगे। 10 नवंबर के बाद से कोई दिमागी पीस की भी इंडिकेशन होती है, और ये हफ्ता जो है 17th ऑनवर्ड्स आपके लिए बहुत सारी जो रिलैक्सेशंस हैं उसमें आपके लिए आसानियां नज़र आ रही हैं। अपने रिश्तों को, ख़ानदान है या आपका होमलैंड है या आपके बहन भाई हैं, दिमाग से डील कीजिएगा, वाइजली डील कीजिएगा, इमोशनली नहीं डील कीजिएगा। ये थोड़ी सी अपनी बहन की जो है ना नसीहत समझ के अपने साथ रख लीजिएगा। रोमांस के मामलात में गो हेड है आपको। इंशाल्लाह अगर कोई रोमांस का क्लिक होता है तो वो इंशाल्लाह आगे चल के दायमी रिश्ते में, यानी आप शादी भी कर लें उसमें एंड अप हो। बच्चों से रिलेटेड फिर वो लोग जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ के अंदर हैं, फेम की इंडिकेशन है, सक्सेस की इंडिकेशन है उनके लिए। तो अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियाँ फरमाएं। अब हम चलते हैं, हमारा अगला सितारा आ गया एक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलो। जिनके पास अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम जो है वो इंग्लिश में एस से शुरू होता हो तो आप भी इस सितारे से अपने लिए रहनुमाई, अपने लिए गाइडलाइन बिल्कुल ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपके लिए जो है बिल्कुल गो हेड है कि आप यहाँ पे अपने लिए गाइडलाइन बिल्कुल ले सकते हैं। तो 19th और 20 यहाँ पे भी हम करते हैं, सितारों की जो है कहानी शुरू करते हैं कि कहाँ से इसकी बिस्मिल्लाह करेंगे। पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसकी जो मैंने आप लोगों के लिए जो होमवर्क बनाया है वो बनाया है 12th ऑफ नवंबर से, और 20th ऑफ नवंबर पे हम इसे एंड करेंगे। तो एक्वेरियंस आपके लिए तारीखें थोड़ी सी नोट करने वाली हैं। सबसे पहले तो हम आ जाएँ कि हम थोड़ी सी जो आज पीछे की कहानी का जिक्र कर रहे हैं, आप लोगों ने भी आपने 2 तारीखें सरवाइव कराई हैं। कुछ मेरे सितारों ने 3 ख़तरनाक डेट सरवाइव कराई हैं, कुछ ने 2 करवाई हैं, तो आपने 2 करवाई हैं, 23 अक्टूबर और 8 ऑफ नवंबर। इन 2 तारीख़ों में एक तो माली दबाव हटेगा आप लोगों के ऊपर से, दूसरा जो मेरे एक्वेरियन स्टूडेंट्स थे उनके दिमागों से चीज़ हटेगी। फिर वो चीज़ जो एक्वेरियंस को किसी स्कैंडलाइज कर सकती थी या खुदा ना खास्ता किसी मुकदमे में बांध सकती थी, कोई ऐसी चीज़ आप लोगों के लिए अगर हो सकती थी तो उससे भी अब आपके सितारे सेफली आउट हो चुके हैं, और अब आपको रिज़ल्ट्स भी बेहतर आने शुरू हो जाएंगे अगर आप किसी किस्म की बदमज़गी से बच गए हैं। जो स्टूडेंट्स हैं अब वो बेहतर तौर पे उनका दिमाग भी परफॉर्म कर सकेगा। अगर आप किसी अदालती मसले में, कानूनी पंचायत में फंस गए थे तो अब आपको वहाँ से डायरेक्शन भी इंशाल्लाह ताला मिलेगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, 2 तारीखें आपने सरवाइव करा ली अल्हम्दुलिल्लाह। 10 नवंबर को एक और सितारे ने जगह बदली है, उसका भी अभी हम जिक्र करेंगे। सबसे पहले हम देख लें कि 12th, 13th और 14th, वैसे तो हमारे एक्वेरियंस आपके जो बिज़नेस में है, जो अपने करियर को लेके थोड़े से फ़िक्रमंद हैं, वैसे तो सितारे वहाँ ठीक है, लेकिन इन 3 तारीख़ों से फिर भी आपने जो है वो सदका निकाल देना है। 12th, 13th एंड 14th नवंबर की 3 तारीख़ों के अंदर। उसके बाद 15th और 16th ठीक है,
फिर आपकी सफोकेशन थोड़ी कम होती है, लेकिन 17th और 18th को फिर थोड़ा सा डाउन आप महसूस कर सकते हैं, थोड़ा डिप्रेशन तंग कर सकता है, थोड़ा बेजारियत आपको हो सकती है, लेकिन 19th और 20th से फिर आप परफेक्ट हो जाते हैं। तो थोड़ी सी लुका छुपी है, डेट्स नोट कर लीजिएगा, इम्कानात मौजूद हैं। हो भी सकता है जब मैं आपको वॉर्न कर दूं तो आपको पता हो कि आपने डिप्रेशन का शिकार नहीं होना, डिप्रेशन का क्या इलाज है, कैसे हमने मायूसी को भगाना है, कैसे हमने अपने करियर में केयरफुल रहना है। तो ये तारीख़ों का ज़रा मद्दो-जज़र है, नशेबो फराज है, अप डाउन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। अब हम आते हैं कि बड़े सितारों की तरफ कि बहुत सारे एक्वेरियंस को हो सकता है कि कोई जहाँ चाहते हैं मनपसंद हवाई सफ़र भी नसीब हो, इंटरनेशनल क्लीन चिट मिल जाए। अगर किसी मुकदमे में थे या किसी दफ्तर से कोई क्लीन चिट लेना चाहते थे, हो सकता है उसमें अल्लाह ताला आपको सुरखरू करें। बिज़नेस में सितारे आपको सुरखरू करते हुए नज़र आ रहे हैं। फिर 10 नवंबर के बाद से दोस्तियों वाला हाउस, लव हाउस, बच्चों से रिलेटेड मामलात, उसमें भी सफोकेशन ख़त्म हो रही है। खाना माल में भी शुक्र है सितारा जो है स्लो चल रहा है अपनी चाल, लेकिन एटलीस्ट डेड लॉक नहीं है। यहाँ पे ये अच्छी खबर है कि इसमें डेड लॉक नहीं है। बहुत सारे एक्वेरियंस को होम चेंज की इंडिकेशन भी मिलती है, या घर को रीडू करें, या अपने घर को जो है कोई ऐसे मौके मिल सकते हैं जिसमें अपने घर को वो रीडू कर सकते हैं, अपने घर को डेकोर कर सकते हैं, अपने रिश्तों में एक जो आपके रिश्ते हैं, आपके माँ बाप, बहन भाई, उनसे एक स्ट्रॉन्ग अलायंस आपका बन सकता है। लेकिन जहाँ तक मामला आता है एक्वेरियंस ससुराली रिश्तेदारियों का या ख़ानदानी रिश्तेदारियों का, वो ज़रा दिमाग से चलाने वाली हैं। दफ्तरी मामलात में भी चौकस रहिएगा। एक शहर से दूसरे शहर डोमेस्टिक सफ़र ज़्यादा करने पड़ें तो आप लोगों ने जो है सदका दिए बगैर नहीं करने। अपनी सेफ्टी का ख़ास तौर पे ख्याल रखना है, बाकी अल्लाह के हवाले, क्योंकि उसके हवाले चीज़ें होती हैं, हम तो सिर्फ प्रिकॉशंस ही ले सकते हैं। खाना माल में लॉन्ग टर्म प्लानिंग्स अगर कर सकते हैं, कोई इम्पॉर्टेंट सेलिंग बाइंग अगर आपका इरादा है तो आपको गो हेड है, वहाँ पे सितारा आपकी फेवर में है अल्लाह के फजल से। और उसके अलावा जो है यहाँ पे बाकी हमने आपको सारे बड़े सितारों की कार्रवाई को बयान कर दिया। जो हमारे एक्वेरियंस कारोबार में हैं, आप अपनी चीज़ों को ज़रा बढ़ा दें, क्योंकि आपकी चीज़ें जो हैं अब हमें बढ़ती हुई नज़र आती हैं, आपके मामलात जो है हमें प्रोग्रेस करते हुए नज़र आते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि आपकी उसमें जो है सितारे की जो पोजीशन है वो बिल्कुल आपकी फेवर में हमें नज़र आ रही है, और दोस्तियों वाला हाउस भी आपकी फेवर में है। तो ये सारे मिल मिला के चीज़ें जो हैं, कहीं खुशी है कहीं गम है, कोई बात नहीं, इस हफ्ते की बिगनिंग में सदका दे दीजिएगा, ताकि ये जो नशेबो फराज है, मद्दो जज़र है, ये आपको डिस्टर्ब ना कर सके, और आप अपनी उसी स्ट्रॉन्ग विल पावर के साथ जब 1920 से आगे अपनी ज़िंदगी शुरू करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह आगे इससे भी अच्छी खबरें हैं जो कि हम आपको ज़िंदगी रही तो अगले हफ्ते सुनाएंगे। अब आगे जी, बुर्ज पाइसेस यानी बुर्ज हूत, हमारे जोन सी का आखिरी सितारा। सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम उर्दू में दाल से, इंग्लिश में डी से शुरू होता है, तो भी इस सितारे से रहनुमाई, इस सितारे से गाइडलाइन आप ले सकते हैं। तो ये हो गया। दूसरा जो है मैं यहाँ पे अगर देखूँ तो पहले आप डेट्स नोट कर लीजिए। 12 नवंबर से हम कहानी शुरू करेंगे और हम इसे ख़त्म करेंगे 20 नवंबर के ऊपर। तो सबसे पहले हम देखेंगे पाइसेस आपका तारीखें आपके लिए क्या मैसेज रखती हैं। इससे पहले हम पिछली 3 तारीखों का ज़िक्र कर दें। आपने भी 3 सर्वाइव कराई हैं। 16 सितंबर जो कि आपके रिश्तों में गड़बड़ पैदा कर सकती थी, 23 अक्टूबर जो कि खाना माल का इम्तिहान ले सकती थी, एंड 8 नवंबर
یہ بھی آپ کے رشتوں کو، آپ کے لیے ایموشنل پرابلمس یہ پیدا کرتی ہوئی ڈیٹس نظر آتی ہیں. تھوڑا سا آپ کی جو ریلیشن شپ ہے، آپ کی ازدواجی زندگی، آپ کے کاروباری الائنسز جو ہیں، آپ کے جو سوشل ریلیشنز ہیں، اس میں یہ 3 تاریخیں اور فائنینشیل میٹرز ان میں بگاڑ پیدا کر سکتی تھیں. اگر آپ نے ان کو سکسیسفلی سروائیو کرا لیا، کیونکہ میں آپ سے مستقل جڑی ہوئی ہوں، مطلب میں آپ پیچھے ہاروسکوپس اٹھا کے دیکھیں تو میری وارننگز ان کے اندر مکمل ہیں. آج تو میں نے ان کو ویسے ہی آپ کو ریمائنڈ کرایا ہے، کیونکہ آج ہم پریکٹیکلی 8 نومبر سے اور 10 نومبر سے آگے کا سفر شروع کر رہے ہیں. تو اس وقت جو ہے شکر ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے اور ہر رات کی ایک صبح ہوتی ہے. تو الحمدللہ خانہ مال میں 8 نومبر سے پہلا بارش کا قطرہ نظر آتا ہے، پہلا ایک خوشگوار جھونکا آپ کے خانہ مال میں نظر آتا ہے. دوسرا جو ستارے 23 اکتوبر سے ٹھیک ہوئے وہ فائدہ دے رہے ہیں میرے پائسس اسٹوڈنٹس کو. اب ان کے چیزوں میں معاملات سپیڈ اپ ہوں گے. وہ ہمارے پائسس جو کوئی کلین چٹ لینا چاہتے ہیں، کوئی سرکاری دفتر ہے، کوئی عدالتی معاملات ہیں، یا کوئی ویزا ریلیٹڈ کوئی مشکل حصول ہے، یا کوئی انٹرنیشنل ٹریول کرنا ہے، تو اس وقت ستاروں کی گلیکسی آپ کو سکسیسفل کر رہی ہے. یہاں تک کہ 10 نومبر سے بھی جو ٹائم شروع ہوا ہے، وہ پائسس جو اپنے کاروبار میں ترقی چاہتے تھے یا نیا کام لانچ کرنا چاہتے تھے، یہاں پہ فائنینسز بھی اور حالات بھی اور ستارے بھی اور لوگ بھی آپ کو جو ہے نا چیزیں سپورٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. میرا رب ایسا ہی کرے جیسا مجھے نظر آ رہا ہے. تو یہاں پہ 12 نومبر سے 18 نومبر تک ستارہ بھی سپیڈ میں کام کر رہا ہے. اپنے کیریئر سے ریلیٹڈ جو آپ ایکٹیو سے سٹیپ اٹھانا چاہتے ہیں، آپ بالکل اٹھا سکتے ہیں. آپ کی مدد ستارے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. 19 اور 20 سلائٹلی ذرا سی سلو ضرور ہے، 19 اور 20 کی جو تاریخیں ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے وہاں پہ بھی کوئی خطرے والی بات بالکل بھی نہیں ہے. جو ایک بڑے ستارے کی میں نے پہلے ہی بتایا کہ جن کے ریلیشن شپ ہٹ ہو سکتے تھے، آپ اس ٹائم سے اب نکل آئیں. خطرے والے ٹائم سے جن کے بچ گئے ہیں، آہستہ آہستہ بہتری ہوتی جائے گی. اور جن کا خدا نہ خواستہ اگر ڈیسٹنی میں بریک اپ لکھا تھا اور اگر آپ اس کا شکار ہو گئے ہیں تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین اس کا بدل دینے والے ہیں، عنقریب ہی دینے والے ہیں آپ کو. تو یہ آپ تسلی رکھیے گا. خانہ مال میں چیزوں کو سمجھ کے ضرور چلیے گا. رسک ابھی آپ لینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، کسی پہ بلائنڈ آپ ابھی ٹرسٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں. یہ آپ نے بہت دھیان رکھنا ہے. دوسرا، نئی رشتہ داریاں جڑنے کے امکانات ہیں، اور اگر کوئی رشتہ داری والے ہاؤس میں یا سسرالی معاملات میں کوئی چپکلش تھی، کوئی رفٹ تھی، تو وہاں پہ ریکنسائل کا ستارہ جو ہے اب کام کرتا ہوا نظر آتا ہے. ٹھیک ہو گیا، وہاں پہ ستارہ آپ کے لیے ریکنسائل کرتا ہوا نظر آتا ہے. نئے رشتہ داریاں جو ہیں وہ جڑ سکتی ہیں. شہر اگر آپ بدلنا چاہتے ہیں بدل سکتے ہیں. من پسند پوسٹنگ کہیں لینا چاہتے ہیں، ستارہ آپ کو فیور کر رہا ہے کہ آپ بالکل من پسند پوسٹنگ لے سکتے ہیں، تبادلہ کرا سکتے ہیں. یہاں پہ بھی جو ستارے کی پوزیشن ہے وہ آپ کی فیور میں ہے. تو اس وقت جو ہے اللہ کا شکر ہے، مالی معاملات ہمارے سب سے زیادہ مجھے خوشی ہے جو میرے پائسس اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے. اگر ہمارے پائسس کوئی ڈیفیکلٹ ویزا حاصل کرنے کے چکر میں ہے تو ستارہ آپ کی مدد کرتا ہوا نظر آتا ہے. اگر کسی ادارے سے سرخرو ہونا چاہتے ہیں، جان چھڑانا چاہتے ہیں، اپنے پیپر ورک کا سلوشن چاہتے ہیں، تو اس وقت پوری جان لگائیے. جو کام آپ کے پیپر ورک سے ریلیٹڈ ہیں، چاہے وہ میرے اسٹوڈنٹس کا کوئی پیپر ہی کیوں نہ ہو، امتحان ہی کیوں نہ انہوں نے دینا ہو، اس وقت ستارے آپ کو مدد کریں گے اور آپ کو سرخرو کرائیں گے. کیریئر میں بھی ستارے کی پوزیشن ٹھیک ہے. ریلیشن شپ میں خطرے والا ٹائم بھی نکل گیا ہے. جن کے میں نے پہلے کہا کہ اللہ نہ کرے جن کے بریک اپس ہو گئے، اللہ پاک نے چاہا تو ان کو اس وقت بہترین بدل ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ آپ سب کے معاملات میں آسانیاں فرمائیں.
اور آپ سب کے لیے جو ہے اس وقت اللہ پاک جو ہے نا جو آگے ہم نے 8 نومبر اور 10 نومبر سے جو ہم نے آگے کا سفر شروع کیا ہے وہ اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائیں. آپ کے لیے دونوں جہان آسان ہو. میری دل سے دعا ہے اور درخواست ہے کہ یہی دعا آپ لوگوں نے میرے لیے بھی مانگنی ہے کہ اللہ پاک دونوں جہان آسان کر دے. اس جہان میں جو اچھا کام لینا ہے مجھے اس کے قابل کر دیں, وہ بندی بنا لیں جیسی وہ چاہتے ہیں. لیکن جو ہے پلیز فلسطین کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں فرما دیں. باقی یہ کہ دعا کرتے ہوئے تو میں ہمیشہ سے آپ کو کہتی آئی ہوں کہ جتنا بڑا دل کر کے دعا مانگیں گے, جتنا بڑا ظرف ہوگا, بلکہ آپ کی دعا سے آپ کے ظرف کی انڈیکیشن ہوتی ہے. جتنی بڑی دعا مانگیں گے نا, کائنات کی, یونیورس کی, پہاڑوں کی, دریاؤں کی, وداؤٹ ڈسکریمنیشن, جس طرح رب نے کہہ دیا کہ وہ الحمدللہ رب العالمین ہے, وہ خالی رب المسلمین نہیں ہے, وہ یہاں پہ ایک چونٹی کا بھی وہ ذمہ دار ہیں, وہ مالک ہیں. اس کو بھی اگر آپ تکلیف دیں گے تو یہیں آپ کو بدل دے کے جانا پڑے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے اگلے ہفتے. ٹل دین مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ پھر آپ سے اچھے دل سے آ کے ملیں. ٹل دین سامیہ خان کو دیجیے سامیہ خان لاؤنج سے اجازت. فی امان اللہ.